أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ترجمة اور ایسے ہی ہم نے یوسف کو زمین میں اقتدار عطا فرمایا اس میں جہاں چاہے رہائش اختیار کرے ہم جسے چاہتے ہیں اپنی رحمت پہنچا دیتے ہیں اور ہم نیکوں کا اجر ضائع نہیں کرتے یعنی جس طرح ہم نے اندھیرے کنویں سے نجات دے کر قید خانے سے رہائی عطا فرما کر اور بادشاہ کی نگاہوں میں معزز بنا کر حضرت یوسف علیہ السلام پر انعام فرمایا اسی طرح ہم نے حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کی سرزمین میں اقتدار عطا فرمایا اور سب کچھ ان کے تحت تصرف ہے امارت یعنی حکومت طلب کرنے کے ایک سال بعد بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بلا کر آپ علیہ السلام کی تاج پوشی کی تلوار اور مہر آپ علیہ السلام کے سامنے پیش کی آپ علیہ السلام کو جواہرات لگے ہوئے سونے کے تخت پر تخت نشین کیا اپنا ملک آپ کے سپرد کیا قطفیر یعنی عزیز مصر کو معزول کر کے آپ علیہ السلام کو اس کے جگہ والی بنایا اور تمام خزانے آپ کے حوالے کر دیے سلطنت کے تمام امور آپ کے ہاتھ میں دے دیے اور خود اس طرح فرما بردار ہو گیا کہ آپ کی رائے میں دخل نہ دیتا اور آپ کے ہر حکم کو مانتا اسی زمانے میں عزیز مصر کا انتقال ہو گیا تو بادشاہ نے زلیخا کا نکاح حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کر دیا جب حضرت یوسف علیہ السلام زلیخا کے پاس پہنچے تو اسے فرمایا کیا یہ اس سے بہتر نہیں ہے جو تو چاہتی تھی زلیخا نے عرض کی اے صدیق مجھے ملامت نہ کیجیے میں خوب رو تھی جوان تھی عیش میں تھی اور عزیز مصر عورتوں سے کوئی سروکار ہی نہ رکھتا تھا اور آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ حسن و جمال عطا کیا ہے بس میرا دل اختیار سے باہر ہو گیا اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو معصوم کیا ہے اس لیے آپ علیہ السلام محفوظ رہے مر بھی حضرت یوسف علیہ السلام نے زلیخا کو کنواری پایا اور اس سے آپ علیہ السلام کے دو فرزند پیدا ہوئے ایک کا نام افراسیم اور دوسرے کا میشا تھا جو مصر میں آپ کی حکومت مضبوط ہوئی حضرت یوسف علیہ السلام نے مصر میں عدل کی بنیادیں قائم کی جس سے ہر مرد و عورت کے دل میں آپ کی محبت پیدا ہوئی آپ علیہ السلام نے قید ساری کے دنوں کے لیے غلوں کے ذخیرے جمع کرنے کی تدبیر فرمائی اس کے لیے بہت وسیع اور عالیشان گودام تعمیر فرمائے اور بہت کثیر ذخائر جمع کیے جب فراخی کے سال گزر گئے اور قحط کا زمانہ آیا تو آپ علیہ السلام نے بادشاہ اور اس کے خادموں کے لیے روزانہ صرف ایک وقت کا کھانا مقرر فرما دیا ایک روز دوپہر کے وقت بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام سے بھوک کی شکایت کی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا یہ قید کی ابتدا کا وقت ہے پہلے سال میں لوگوں کے پاس جو ذخیرے تھے سب ختم ہو گئے اور بازار خالی رہ گئے اہل مصر حضرت یوسف علیہ السلام سے اپنے درہم و دینار کے بدلے میں غلے خریدنے لگے یہ ان کے تمام درہم و دینار حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آ گئے دوسرے سال مصریوں نے زیور اور جواہرات کے بدلے میں غلوں کی خریداری کی یہ ان کے تمام زیورات اور جواہرات حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آ گئے جب لوگوں کے پاس زیور اور جواہرات میں سے کوئی چیز نہ رہی تو انہوں نے تیسرے سال چھپائے اور جانور دے کر غلہ خریدا اور یوں پورے ملک میں کوئی شخص کسی جانور کا مالک نہ رہا چوتھے سال انہوں نے غلے کے لیے اپنے تمام غلام اور بادیاں بیچ ڈالی پانچویں سال اپنے تمام اراضی عمرہ اور جاگیریں فروخت کر کے حضرت یوسف علیہ السلام سے غلہ خریدا اس طرح یہ تمام چیزیں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچ گئیں چھٹے سال جب ان کے پاس کوئی چیز باقی نہ رہی تو انہوں نے اپنی اولادیں بیچ دیں اور اس طرح غلے خرید کر اپنا وقت گزارا ساتویں سال وہ لوگ خود بک گئے اور غلام بن گئے اس طرح مصر میں کوئی آزاد مرد باقی نہ رہا اور نہ عورت جو مرد تھا وہ حضرت یوسف علیہ السلام کا غلام تھا اور جو عورت تھی وہ آپ علیہ السلام کی کنیز تھی اس وقت لوگوں کی زبان پر یہ تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کسی عظمت و جلالت کبھی کسی بادشاہ کو میسر نہ آئی حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ سے فرمایا تم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کا مجھ پر کیسا کرم ہے اور اس نے مجھ پر کیسا عظیم احسان فرمایا ہے اب ان لوگوں کے بارے میں تیری کیا رائے ہے بادشاہ نے عرض کی جو آپ علیہ السلام کی رائے ہو وہ ہمیں منظور ہے ہم سب آپ کے تابع ہیں حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا میں اللہ تعالیٰ کو گواہ کرتا ہوں اور تجھے گواہ کرتا ہوں کہ میں نے تمام اہل مصر کو آزاد کر دیا اور ان کے تمام املاک اور کل جاگیریں واپس کر دیں اس زمانے میں حضرت یوسف علیہ السلام نے کبھی شکم سیر ہو کر کھانا نہیں کھایا ایک مرتبہ آپ علیہ السلام سے عرض کی گئی کہ اتنے عظیم خزانوں کے مالک ہو کر آپ بھوکے رہتے ہیں آپ علیہ السلام نے فرمایا میں اس اندیشے سے بھوکا رہتا ہوں کہ سیر ہو کر کہیں بھوکوں کو بھول نہ جاؤں سبحان اللہ کیا پاکیزہ اخلاق ہیں مفسرین فرماتے ہیں کہ مصر کے تمام مرد و عورت کو
حضرت یوسف علیہ السلام کے خریدے ہوئے غلام اور کنیزے بنانے میں اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت تھی کہ کسی کو یہ کہنے کا موقع نہ ملے کہ حضرت یوسف علیہ السلام غلام کی شان میں آئے تھے اور مصر کے ایک شخص کے خریدے ہوئے ہیں، بلکہ سب مصری ان کے خریدے اور آزاد کیے ہوئے غلام ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جو اس حالت میں صبر کیا تھا اس کی یہ جزا دی گئی۔ وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ، ترجمہ، اور بے شک آخرت کا ثواب ان کے لیے بہتر ہے جو ایمان لائے اور پرہیزگار رہے، یعنی آخرت کا اجر و ثواب ان کے لیے دنیا کے اجر سے بہتر ہے جو ایمان لائے اور پرہیزگار رہے۔ اس آیت سے ثابت ہوا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے آخرت کا اجر و ثواب اس سے بہت زیادہ افضل و اعلیٰ ہے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا میں عطا فرمایا۔ اسے معلوم ہوا کہ مومن کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اجر عطا فرماتا ہے اور آخرت میں دنیاوی اجر سے بہتر اجر عطا فرمائے گا۔ حضرت سفیان بن عینیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مومن اپنی نیکیوں کا پھل دنیا اور آخرت دونوں میں پاتا ہے، اور کافر جو کچھ پاتا ہے وہ دنیا میں ہی پاتا ہے، آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں۔ اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اخروی اجر و ثواب حاصل کرنے کے لیے ایمان کے ساتھ ساتھ نیک اعمال بھی ہونا ضروری ہے، اس لیے فقط ایمان پر بھروسہ کر کے خود کو نیک اعمال سے بے نیاز جاننا درست نہیں۔ ہمارے بزرگان دین جن کا ایک ایک پل اللہ کی اطاعت اور نیک اعمال میں مصروف گزرتا تھا، اس سلسلے میں ان کے حال کی ایک جھلک ملاحظہ ہو۔ حضرت ابراہیم بن ادم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ حمام میں داخل ہونے کا ارادہ کیا تو حمام کے مالک نے یہ کہہ کر منع کر دیا کہ وہ اجرت کے بغیر حمام میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ یہ سن کر حضرت ابراہیم بن ادم رحمۃ اللہ علیہ رونے لگے اور فرمایا، جب شیطان کے گھر میں مجھے عوض کے بغیر داخل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی تو اخلاص کے ساتھ کیے ہوئے نیک اعمال کے بغیر مجھے انبیاء اکرام اور صدیقین کے گھر یعنی جنت میں کس طرح داخل ہونے دیا جائے گا؟ وجاء اخوت یوسف فدخلوا علیہ فعرفہم وہم لہ منکرون، ترجمہ، اور یوسف کے بھائی آئے ان کے پاس حاضر ہوئے، پاس یوسف نے تو انہیں پہچان لیا اور وہ بھائی ان سے انجان رہے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ جب قحط کی شدت ہوئی اور بلائے عظیم عام ہو گئی، تمام شہر قحط کی سخت سخت تر مصیبت میں مبتلا ہو گئے اور ہر جانب سے لوگ غلہ خریدنے کے لیے مصر پہنچنے لگے، تو حضرت یوسف علیہ السلام کسی کو ایک اونٹ کے بوجھ سے زیادہ غلہ نہیں دیتے تھے تاکہ مساوات رہے اور سب کی مصیبت دور ہو۔ قحط کی جیسی مصیبت مصر اور دیگر ملکوں میں آئی، ایسے ہی کنعان میں بھی آئی۔ اس وقت حضرت یعقوب علیہ السلام نے بنیامین کے سوا اپنے 10 بیٹوں کو غلہ خریدنے مصر بھیجا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئے تو آپ علیہ السلام نے انہیں دیکھتے ہی پہچان لیا، لیکن وہ آپ کو نہ پہچان سکے کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالنے سے اب تک 40 کا طویل زمانہ گزر چکا تھا۔ ان کا خیال یہ تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا انتقال ہو چکا ہوگا، جبکہ جہاں آپ تخت سلطنت پر شاہانہ لباس میں شان و شوکت کے ساتھ جلوہ فرما تھے، اس لیے انہوں نے آپ علیہ السلام کو نہ پہچانا اور آپ سے عبرانی زبان میں گفتگو کی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی اسی زبان میں جواب دیا، پھر فرمایا، تم کون لوگ ہو؟ انہوں نے عرض کی، ہم شام کے رہنے والے ہیں، جس مصیبت میں دنیا مبتلا ہے اسی میں ہم بھی ہیں اور آپ علیہ السلام سے غلہ خریدنے آئے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، کہیں تم جاسوس تو نہیں ہو؟ انہوں نے کہا، ہم اللہ کی قسم کھاتے ہیں کہ ہم جاسوس نہیں ہیں، ہم سب بھائی ہیں، ایک باپ کی اولاد ہیں، ہمارے والد بہت بزرگ زیادہ عمر والے اور صدیق ہیں، ان کا نام انعامی حضرت یعقوب علیہ السلام ہے اور وہ اللہ کے نبی ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، تم کتنے بھائی ہو؟ انہوں نے جواب دیا، ہم 12 بھائی تھے، لیکن ایک بھائی ہمارے ساتھ جنگل گیا تو وہ ہلاک ہو گیا تھا، وہ والد صاحب کو ہم سب سے زیادہ پیارا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، اب تم کتنے ہو؟ عرض کی، 10، پھر فرمایا، 11 کہاں ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، وہ والد صاحب کے پاس ہے، کیونکہ ہمارا جو بھائی ہلاک ہو گیا تھا وہ اسی کا حقیقی بھائی ہے، اب والد صاحب کی اسی سے کچھ تسلی ہوتی ہے۔ فلما جهزهم بجهازهم قالوا ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون، ترجمہ، اور جب یوسف نے ان کا سامان انہیں مہیا کر دیا تو فرمایا کہ اپنا سوتیلا بھائی میرے پاس لے آؤ، کیا تم یہ بات نہیں دیکھتے کہ میں ناپ مکمل کرتا ہوں اور میں سب سے بہتر مہمان نواز ہوں؟
تو اگر تم اس بھائی کو میرے پاس نہیں لاؤ گے تو تمہارے لیے میرے پاس کوئی ماں نہیں اور نہ تم میرے قریب پھٹکنا۔ انہوں نے کہا، ہم اس کے باپ سے اس کے متعلق ضرور مطالبہ کریں گے اور بے شک ہم ضرور یہ کریں گے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام نے ان بھائیوں کی بہت عزت کی اور بہت بڑی خاطر مدارہ سے ان کی میزبانی فرمائی۔ ان میں سے ہر ایک کا اونٹ غلے سے بھر دیا اور سفر کے دوران جس چیز کی ضرورت درپیش ہو سکتی تھی وہ بھی عطا کر دی۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کا سامان انہیں مہیا کر دیا تو ان سے فرمایا، تم اپنے جس بھائی کو والد محترم کے پاس چھوڑ آئے ہو اسے میرے پاس لے آؤ، کیا تم یہ بات نہیں دیکھتے کہ میں ناپ مکمل کرتا ہوں اور اس میں کوئی کمی نہیں کرتا؟ اگر تم اس کو لے آؤ گے تو ایک اونٹ غلہ اس کے حصہ کا اور زیادہ دوں گا، اور کیا تم دیکھتے نہیں کہ میں سب سے زیادہ مہمان نواز ہوں؟ اور اگر تم اس بھائی کو میرے پاس نہیں لو گے جو تمہارے والد کے پاس موجود ہیں تو تمہارے لیے میرے پاس کوئی غلہ نہیں اور نہ تم غلہ حاصل کرنے کے لیے میرے قریب پھٹکنا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا، ہم اس کے باپ سے اس کے متعلق ضرور مطالبہ کریں گے اور خوب کوشش کریں گے یہاں تک کہ ہم اسے لے آئیں، اور بے شک ہم ضرور یہ کام کریں گے جس کا آپ نے ہمیں حکم دیا ہے۔ وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها اذا انقلبوا الى اهلهم لعلهم يرجعون۔ ترجمہ، اور یوسف نے اپنے غلاموں سے فرمایا، ان کی رقم بھی ان کی بوریوں میں واپس رکھ دو تاکہ جب یہ اپنے گھر واپس لوٹ کر جائیں تو اسے پہچان لے تاکہ یہ واپس آئیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے غلاموں سے فرمایا کہ ان لوگوں نے غلے کی جو قیمت دی ہے غلے کے ساتھ ساتھ وہ رقم بھی ان کی بوریوں میں واپس رکھ دو تاکہ جب وہ اپنا سامان کھولیں تو اپنی جمع شدہ رقم انہیں مل جائے اور قید کے زمانے میں کام آئے، نیز یہ رقم پوشیدہ طور پر ان کے پاس پہنچے تاکہ انہیں لینے میں شرم بھی نہ آئے اور یہ کرم و احسان دوبارہ آنے کے لیے ان کی رغبت کا باعث بھی ہو۔ اسے معلوم ہوا کہ جب رشتہ داروں کو کسی چیز کی حاجت اور ضرورت ہو تو اس میں ان کی مدد کرنی چاہیے۔ قرآن مجید اور حدیث مبارکہ میں اس کی ترغیب بھی دی گئی ہے، چنانچہ رشتہ داروں کو دینے سے متعلق اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا ہے، بے شک اللہ عدل اور احسان اور رشتہ داروں کو دینے کا حکم فرماتا ہے اور بے حیائی اور ہر بری رات اور ظلم سے منع فرماتا ہے، وہ تمہیں نصیحت فرماتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو دینار تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرے اور جو دینار تو غلام کی گردن آزاد کرنے میں خرچ کرے اور جو دینار تو کسی مسکین پر صدقہ کرے اور جو دینار تو اپنے گھر والوں پر خرچ کرے، ان سب میں زیادہ ثواب اس کا ہے جو تو اپنے گھر والوں پر خرچ کرے۔ حضرت سلمان بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عام مسکین پر صدقہ کرنا ایک صدقہ ہے اور وہی صدقہ اپنے رشتہ دار پر کرنا دو صدقے ہیں، ایک صدقہ اور دوسرا صلہ رحمی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قسم ہے اس کی جس نے مجھے حق کے ساتھ بھیجا، اللہ تعالیٰ اس شخص کے صدقہ کو قبول نہیں فرماتا جس کے رشتہ دار اس کے سلوک کرنے کے محتاج ہوں اور یہ غیروں کو دے، قسم ہے اس کی جس کے دستے قدرت میں میری جان ہے، اللہ تعالیٰ اس کی طرف قیامت کے دن نظر نہ فرمائے گا۔ اس سے معلوم ہوا کہ کسی رشتہ دار کے مالی یا کوئی اور مدد کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس انداز میں اس تک رقم یا کوئی اور چیز پہنچائی جائے جس میں اسے لیتے ہوئے شرم بھی محسوس نہ ہو اور اس کی غرض و خودداری پر بھی کوئی حرف نہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سات شخص ہیں جن پر اللہ تعالیٰ اس دن سایہ کرے گا جس دن اس کے عرش کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا، ان میں سے ایک شخص وہ ہے جس نے کچھ صدقہ کیا اور اسے اتنا چھپایا کہ بائیں کو بھی خبر نہ ہوئی کہ دائیں نے کیا خرچ کیا۔ ہمارے بزرگان دین اپنے ساتھ تعلق رکھنے والوں کی امداد کس طرح کیا کرتے تھے اس کی ایک جھلک ملاحظہ ہو۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ عنہ اکثر ترتوس کی طرف جاتے اور وہاں ایک مسافر خانے میں ٹھہرتے، ایک نوجوان آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر حدیث سنا کرتا۔ جب بھی آپ رکہ نامی شہر میں تشریف لاتے تو وہ نوجوان حاضر خدمت ہو جاتا۔ ایک مرتبہ جب آپ رضی اللہ عنہ رکہ پہنچے تو اس نوجوان کو نہ پایا۔ اس وقت آپ جلدی میں تھے کیونکہ مسلمانوں کا ایک لشکر جہاد کے لیے گیا ہوا تھا اور آپ بھی اس میں شرکت کے لیے آئے تھے۔
چنانچہ آپ رضی اللہ عنہ اس کی معلومات کرنے کی بجائے لشکر میں شامل ہو گئے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی اور آپ غازی بن کر واپس طرطوس آئے اور رقہ پہنچ کر اپنے اس نوجوان شاگرد کے بارے میں پوچھا تو پتہ چلا کہ نوجوان مقروض تھا اور اس کے پاس اتنی رقم نہ تھی کہ وہ قرض ادا کردہ, لہذا قرض ادا نہ کرنے کی وجہ سے اسے گرفتار کر لیا گیا ہے. جب آپ کو یہ معلوم ہوا تو آپ نے پوچھا میرے اس نوجوان شاگرد پر کتنا قرض تھا؟ کہا گیا کہ 10,000 درہم. آپ پوچھتے ہیں پوچھتے ہیں قرض خواہ کے گھر پہنچے, اسے 10,000 درہم دے کر اپنے شاگرد کی رہائی کا مطالبہ کیا اور کہا جب تک میں زندہ ہوں اس وقت تک کسی کو بھی اس واقعہ کی خبر نہ دینا. پھر راتوں رات آپ رضی اللہ عنہ وہاں سے رخصت ہو گئے. قرض خواہ نے صبح ہوتے ہی مقروض نوجوان کو رہا کر دیا. نوجوان جب باہر آیا تو لوگوں نے اسے کہا حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ عنہ آپ کے متعلق پوچھ رہے تھے اور اب وہ واپس جا چکے ہیں. یہ سن کر نوجوان آپ کی تلاش میں نکل پڑا اور 3 دن کی مسافت طے کر کے آپ کے پاس پہنچا. آپ نے اسے دیکھا تو پوچھا اے نوجوان تم کہاں تھے؟ میں نے تمہیں مسافر خانے میں نہیں پایا. نوجوان نے کہا اے ابو عبدالرحمٰن مجھے قرض کے عوض گرفتار کر لیا گیا تھا. آپ نے پوچھا پھر تمہاری رہائی کا کیا سبب بنا؟ نوجوان نے عرض کی اللہ کے کسی نے ایک بندے نے میرا قرض ادا کر دیا, اس طرح مجھے رہائی مل گئی. آپ نے فرمایا اے نوجوان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اس نے کسی کو تیرا قرض ادا کرنے کی توفیق دی اور تجھے رہائی عطا فرمائی. راوی کہتے ہیں جب تک حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ عنہ زندہ رہے تب تک اس قرض خواہ نے کسی کو بھی خبر نہ دی کہ نوجوان کا قرض کس نے ادا کیا. آپ کے وصال کے بعد اس نے سارا واقعہ لوگوں کو بتا دیا. فلما رجعوا الى ابيهم قالوا يا ابانا منع منا الكيل فارسل معنا اخانا نقتل وانا له لحافظون. ترجمہ پھر جب وہ اپنے باپ کی طرف لوٹ کر گئے تو کہنے لگے اے ہمارے باپ ہم سے غلہ روک دیا گیا ہے, لہذا ہمارے بھائی کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے تاکہ ہم غلہ لا سکیں اور ہم ضرور اس کی حفاظت کریں گے. جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی اپنے والد محترم حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس لوٹ کر گئے تو بادشاہ کے اس نے سلوک اور اس کے احسان کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اس نے ہماری وہ عزت و تکریم کی کہ اگر آپ علیہ السلام کی اولاد میں سے کوئی ہوتا تو وہ بھی ایسا نہ کر سکتا. حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا اب اگر تم بادشاہ مصر کے پاس جاؤ تو میری طرف سے سلام پہنچانا اور کہنا کہ ہمارے والد تیرے حق میں تیرے سلوک کی وجہ سے دعا کرتے ہیں. انہوں نے عرض کی اے ہمارے باپ شاہ مصر نے ہم سے کہہ دیا ہے کہ اگر ہم بنی امین کو نہ لے کر آئے تو آئندہ ہمیں غلہ نہیں ملے گا, اس لیے اب بنی امین کا جانا ضروری ہے. آپ علیہ السلام ہمارے بھائی بنی امین کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے تاکہ ہم غلہ لا سکیں, ہم ضرور اس کی حفاظت کریں گے اور انہیں بخیریت آپ کے پاس واپس لائیں گے. قال هل آمنكم عليه إلا كما آمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ترجمہ یعقوب نے فرمایا کیا اس کے بارے میں تم پر ویسا ہی اعتبار کر لوں جیسا پہلے اس کے بھائی کے بارے میں کیا تھا؟ تو اللہ تعالیٰ سب سے بہتر حفاظت فرمانے والا ہے اور وہ ہر مہربان سے بڑھ کر مہربان ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی یہ بات سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا میں اپنے بیٹے بنیامین کے بارے میں تمہارا اعتبار کیسے کر لوں, حالانکہ اس کے بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ تم نے جو کچھ کیا وہ جانتے ہو اور اب بنیامین کے بارے میں بھی ویسے ہی بات کر رہے ہو. تمہارے بنیامین کی حفاظت کرنے کے مقابلے میں اللہ کی حفاظت سب سے بہتر ہے اور وہ ہر مہربان سے بڑھ کر مہربان ہے. مخلوق کے مقابلے میں یقیناً اللہ تعالیٰ کی حفاظت ہی سب سے بہتر ہے, اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی جان مال اولاد اور دین و ایمان وغیرہ کی حفاظت سے متعلق حقیقی اعتماد اور بھروسہ اللہ پر ہی کرے, کیونکہ دیگر لوگ حفاظت کے معاملے میں آلات اور اسباب کے محتاج ہیں, جبکہ اللہ تعالیٰ تمام امور اور ہر طرح کے حالات میں اسباب و آلات سے غنی اور بے نیاز ہے. اور جن کی حفاظت اللہ تعالیٰ اپنے ذمہ کرم پر لے لے یا جنہیں اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں دیا جائے ان کی حفاظت کے متعلق دو حیرت انگیز واقعات میں رہتا ہوں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قضاء حاجت کا ارادہ فرماتے تو آبادی سے کافی دور تشریف لے جاتے. ایک دن آپ قضاء حاجت کے لیے تشریف لائے, پھر وضو فرمایا اور ایک موزہ پہن لیا تو اچانک ایک سبز رنگ کا پرندہ آیا اور دوسرے موزے کو لے کر بلند ہو گیا. پھر اس نے موزے کو پھینکا تو اس میں سے ایک سیاہ رنگ کا سانپ نکلا. یہ دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ وہ اعزاز ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا فرمایا ہے. پھر آپ نے فرمایا اے اللہ میں اس کے شر سے تیری
پناہ چاہتا ہوں جو اپنے پیٹ پر چلتا ہے اور اس کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو دو ٹانگوں پر چلتا ہے اور اس کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو چار ٹانگوں پر چلتا ہے۔ حضرت زید بن اسلم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میرے والد نے بتایا کہ ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ لوگوں کے درمیان جلوہ فرما تھے کہ اچانک ہمارے قریب سے ایک شخص گزرا جس نے اپنے بچے کو کندھوں پر بٹھا رکھا تھا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے جب ان باپ بیٹے کو دیکھا تو فرمایا، جس کی مشابہت ان دونوں میں پائی جا رہی ہے میں نے آج تک ایسی مشابہت اور کسی میں نہیں دیکھی۔ یہ سن کر اس شخص نے عرض کی، اے امیر المومنین، میرے اس بچے کا واقعہ بڑا عجیب و غریب ہے۔ اس کی ماں کے فوت ہونے کے بعد اس کی ولادت ہوئی ہے۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا، پورا واقعہ بیان کرو۔ وہ شخص عرض کرنے لگا، اے امیر المومنین، میں جہاد کے لیے جانے لگا تو اس کی والدہ حاملہ تھی۔ میں نے جاتے وقت دعا کی، اے اللہ، میری زوجہ کے پیٹ میں جو حمل ہے اور میں اسے تیرے حوالے کرتا ہوں، تو ہی اس کی حفاظت فرمانا۔ یہ دعا کر کے میں جہاد کے لیے روانہ ہو گیا۔ جب میں واپس آیا تو مجھے بتایا گیا کہ میری زوجہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ مجھے بہت افسوس ہوا۔ ایک رات میں نے اپنے چچا زاد بھائی سے کہا، مجھے میری بیوی کی قبر پر لے چلو۔ چنانچہ ہم جنت البقیع میں پہنچے اور اس نے میری بیوی کی قبر کی نشاندہی کی۔ جب ہم وہاں پہنچے تو دیکھا کہ قبر سے روشنی کی کرنیں باہر آ رہی ہیں۔ میں نے اپنے چچا زاد بھائی سے کہا، یہ روشنی کیسی ہے؟ اس نے جواب دیا، اس قبر سے ہر رات اسی طرح روشنی ظاہر ہوتی ہے، نہ جانے اس میں کیا راز ہے۔ جب میں نے یہ سنا تو ارادہ کیا کہ میں ضرور اس قبر کو کھود کر دیکھوں گا۔ چنانچہ میں نے پھاوڑا منگوایا اور ابھی قبر کھودنے کا ارادہ ہی کیا تھا کہ قبر خود بخود کھل گئی۔ جب میں نے اس میں جھانکا تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کرشمہ نظر آیا کہ میرا یہ بچہ اپنی ماں کی گود میں بیٹھا کھیل رہا تھا۔ جب میں قبر میں اترا تو کسی ندا والے نے ندا دی، تو نے جو امانت اللہ کے پاس رکھی تھی وہ تجھے واپس کی جاتی ہے، جا اپنے بچے کو لے جا۔ اگر تو اس کی ماں کو بھی اللہ کے سپرد کر جاتا تو اسے بھی صحیح سلامت پاتا۔ بس میں نے اپنے بچے کو اٹھایا اور قبر سے باہر نکالا۔ جیسے ہی میں قبر سے باہر نکلا تو قبر پہلے کی طرح دوبارہ بند ہو گئی۔ یہاں یہ بات یاد رہے کہ جان و مال کی حفاظت کے ظاہری اسباب اختیار کرنا اللہ تعالیٰ کی حفاظت پر بھروسہ کرنے کے خلاف نہیں، کیونکہ توکل نام ہی اسی چیز کا ہے کہ اسباب اختیار کر کے نتیجہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا جائے۔ لہذا جن لوگوں نے اپنی جان و مال کی حفاظت کے لیے سیکورٹی گارڈ رکھے یا دیگر اسباب اختیار کیے تو ان کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ انہیں اللہ تعالیٰ کی حفاظت پر بھروسہ نہیں ہے۔